السلام عليكم. شقفتها ولو شقفتها فاملي شقفتها فاملي بوردين بي ہم کرے دی ودی ہے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں کم کھلا سکتے ہیں کم کر سکتے ہیں اسے کر لے ودی ہے اسے رکھے سو رکھے نہیں پے رکھے سو دوستو دے کم نیک مہینے دی دعا جھلو سپورٹ کرو ہیلپ کرو لازمی ہیلپ کرو لازمی سپورٹ کرو ویڈیو سر لائک کرو کمنٹ کرو دوستو گرام بم سپورٹ کرو بم بہت ساری سپورٹ کرو اسا ہاری محنت کرن دے ودے محنت تا کچھ ملیا ونے حاصل تھیا ونے نیک مہینہ ہے اللہ کی تا دے کچھ ملیا ونے نیک مہینہ ہے کچھ حاصل تھیا ونے ہاری دبو محنت کرن دے پے اللہ کی تا کم یا بہن کم یا کی بنو جی میں سو لاکھ رسوں تے تھی بنو دوستوں بھی رانا دعا نال سپورٹ نال ہیلپ نال جلد جلدی ایسا کامیاب تھی ونی جلد جلدی سارا مجھے ٹیسٹ تھی ونی ایک ہزار کمپلیٹ تھی ونی سکرے بار ایک ہزار کمپلیٹ تھی ونی ایک ہزار سکرے بار جب مجھے ٹیسٹ جلد جلدی تھی ونی اللہ کا جلد جلدی چینا سارا جنی چلدا پائے اللہ بھامن جلدی پیسے آمن جلدی کچھ حاصل تھی ونی جلدی جلدی حاصل تھی ون بم بم جلدی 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 پیسے آ رہے چلو اصا ہی کھاؤں اپنے بالوں کو کھاؤں اپنے غریب غربے کو جو دیکھ تعمت کرے سو نیک مہینہ ہے اللہ کے ساتھ اتنی مہنگائی ہے بم مہنگائی ہے ڈھیر مہنگائی ہے ڈھیر بال لینا بم تنگ کرے بم تانا لے دا ہر ویلے پیسے منگن شاید اتنے پیسے کہنے اتنے آم رکھتے ہیں جیری بالا کو جاؤں آپ ہی کھاؤں غریب ہے بہت سارے ڈھیر سارے غریب ہے ڈھیر ڈھیر غریب ڈھیر بہت تاون کتا کرو سپورٹ کتنی کرو بہت سارنا ہیلپ کتنی کرو بہت ہیلپ کتنی کرو بہت حالانکہ ہمیں جلد سے جلد سارا ایک ہزار کمپلیٹ جلدی تھی ہمیں تقریبا ایک ہزار کمپلیٹ جلدی تھی ہمیں پانچ سو چھ سو ڈھائی چھ سو ڈھائی لکھتا تر سو نوے نوے کرتے تر سو نوے کرتے لکھتا جلدی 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 سارا کمپلیٹ تھی جلدی مونیٹائز تھی وے پیارے کلاک نال دا اسا دے کے کیویں تن نال دے بے پیارے کلاک نال سن نال بے محبت نال سکو ہیلپ کرو سپورٹ کرو سارا ایک ہزار کمپلیٹ کرو بہت سارا سپورٹ کیتی کرو ڈھیر سارا ہیلپ کیتی کرو ہوں اصل چلتے ہیں